فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. قال النبي صلى الله عليه وسلم خير متاع الدنيا المرأة الصالحة أو كما قال عليه الصلاة والسلام In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. May praise be to Allah and cherisher, the sustainer of the worlds. And may the blessings and peace be upon the master of prophets and all of his companions. All praise and thanks are Allah's, the Lord of the Alameen, mankind, jinn and all that exist. You honor only the ruling judge, the day of recompense, king of the day of the judgment. You only we worship. You only turn full help. Re Malech Acharyan Samanvita Mahamad Itkiyat Shishyo Sak Samanvita. Yat Bhuvam Deva Swam Shavatarne Rataha. ॐ नमो भगवते वासुदेवाय विश्वेश्वरा अधे पश्यस्ते मोपरि संतराम पादकौहर माते कौशलपको ॐ पूर्णमिदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमदुच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते ओम शांति ओम शांति ओम शांति. हजरत सामईन किराम स्टेज पर मुस्तनद मुअतमद उलमाए किराम इस इलाके में पहली बार हाजिरी का शर्फ मिला है, वो भी एक अलग और एक यूनिक अंदाज में. समाज की बहु बेटियों का एक बहुत बड़ा इदारा इस बस्ती के अंदर और बहुत बड़ी तादाद में हमारी बहनें इस मदरसे के अंदर ज़ेर दर्स हैं. सैकड़ों से कई सौ की तादाद में मर्दों के कंधे से कंधा मिलाकर जिन चीज़ों को जिस कुरान को जिन अहादीस को पढ़कर हम अल्लामाना आलिमाना शान हासिल करते हैं. ज़माने के उलमा में हमारा शुमार होता है. वहीं पर
ہماری بیٹیاں بھی ہماری بہنیں بھی قرآن و حدیث کی تعلیم حاصل کر کر, یہ ابھی کی بات نہیں یہ تاریخی بات ہے اور یہ قدرت کا نظام بھی اللہ تبارک و تعالی نے خود اس دنیا کو مکمل کیا ہے. یہ دنیا ادھوری تھی اس وقت جب تنہا حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا, لیکن یہ دنیا اس وقت مکمل اور تام ہو گئی جب ان کے ساتھ ساتھ ان کا ہم سفر اما حوا علیہ السلام کو پیدا کیا گیا. اور آپ کو یہ بھی بخوبی معلوم ہونا چاہیے, ایک مثل مشہور ہے, کسی بھی کامیاب مرد کے پیچھے کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی درجے میں ایک عورت کا ہاتھ ضرور ہوتا ہے. میرے بھائیو, دنیا کے اندر آج زبانی دعوے تو ہیں کہ آج بیٹیوں کو ہم نے یہ حق دے دیا, عورتوں کے ساتھ یہ برتاؤ ہونا چاہیے, یہ فیسلٹیز ملنی چاہیے, لیکن حقیقی اعتبار سے ان کا جو مقام ہے, ان کا جو احترام ہونا چاہیے, وہ دنیا کے کسی اور قوم نے, دنیا کے کسی گوشے نے عورت کو کما حق کہاں ان کا حق نہیں دیا. مگر آپ اسلام کے پلیٹ فارم سے, شریعت کی نظر سے اگر آپ دیکھیں گے تو جو جتنا مقام اور فضیلت مرد کا ہے اللہ تبارک و تعالی نے بلکہ دو قدم آگے بڑھ کر ان کی رعایت کی اور ان کا مقام بلند کیا. کچھ لوگ بولتے ہیں بیٹی کو بچاؤ بیٹی کو پڑھاؤ, لیکن اندرونی اعتبار سے اس کا شوشن کرتے. آپ اسلام کی درشٹی سے اس کو دیکھیے, اسلام کے اندر ایسا نعرہ تو نہیں ہے کہ بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ, لیکن اسلام نے وہ مقام دیا ہے کہ آج تک کسی قوم نے عورت کو وہ مقام نہیں دیا. اور یہ بات دعوے کے ساتھ کہی جا سکتی ہے کل قیامت تک اس سے بڑا مقام عورت کو نہیں دیا جا سکتا. وہ کون سا مقام ہے؟ وہ عورت کی قدم کی پیروں تلے جنت کی فضیلت اللہ تبارک و تعالی نے محمد رسول اللہ کے ذریعے بتایا. یہ جھوٹے لوگوں کو بے وقوف بنانے والے لوگ بولتے ہیں ہم عورتوں کے لیے یہ سسٹم لا رہے ہیں, ہم عورتوں کے لیے یہ ایکٹ بنا رہے ہیں, ہم عورتوں کے اوپر طلاق کے اوپر بندش اس لیے لگا رہے ہیں تاکہ عورت کو ان کا حق مل سکے. I'm agree and all Muslim agree with you and your concept. سویکار ہے, انکار نہیں کرتے, مگر حقیقت میں کیا آپ ان کو ان کا حق دینا چاہتے ہیں؟ آپ نے نہ پہلے دیا تھا نہ آج دینے کا آپ کو نہ دینے کا ارادہ ہے, نہ آپ ان کے ساتھ صحیح برتاؤ کر سکتے ہیں. کیوں؟ ہمیں تاریخ یہ بات بتاتی, بنات کے تعلق سے یہ پروگرام ان کی نسبت پر
یہ پروگرام منعقد کی گئی، آج صرف عورت کے اوپر چرچا ہوگا، آج آپ ان کی فضیلت کو سمجھیں گے اور میں آپ کے سامنے اتہاس رکھوں گا۔ میرے بھائیو، آپ یاد رکھنا اور بتانا ان ڈھونگیوں کو جو صرف بولتے ہیں کہ اسلام نے عورت کو کوئی مقام نہیں دیا، آپ بتانا ان لوگوں کو، ان کی آنکھیں کھول کھول کر ان کے سامنے یہ اتہاس رکھنا۔ اگر ویڈیوز آپ کے پاس اپلوڈ ہو جائیں، کور ہوں، تو آپ ان کو سنانا۔ ایسے بہت سے ہمارے دانشور علماء کرام نے عورت کی مقام و فضیلت کو بیان کیا، لیکن میں بھی انگلی کٹا کر شہیدوں میں نام لکھانا چاہتا ہوں عورت کے حقوق اور مقام کیا، بلکہ میں یہ کہوں گا کہ اس دھرتی کے اوپر اگر انقلاب کسی نے برپا کیا ہے کسی بھی زمانے کے اندر، تو وہ ہماری سماج کی بہو اور بیٹیاں، جب جب انہوں نے اپنے کمر کو کسا ہے، جب جب انہوں نے انقلاب کا بیڑا اٹھایا ہے، آواز بلند کرنی شروع کی ہے، تو بڑے بڑے باطل طاقتوں کے کو انہوں نے چنے کے لوہے کے چنے لوہے کے چنے چبوائیں۔ ایسی طاقت ہماری سماج کی بہو بیٹیوں کے اندر اور آپ کے اس گاؤں کے بنا ادارے کے اندر ہماری بہنوں کی جو ایک بڑی تعداد ہے، جو قرآن ہم سمجھتے ہیں، جو احادیث کی کتاب ہم پڑھتے ہیں، وہ بھی یہ بھی پڑھتی ہے، بلکہ آپ کہوں تو ہم سے کہیں زیادہ بہتر انداز میں ہماری بہنیں قرآن کریم کو، شریعت کو سمجھ سکتی۔ آپ یاد کیجئے اس وقت کو جب فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا اور اما عائشہ کے اندر ایک بات، ایک بحث ہوئی تھی۔ فاطمہ نے کہا تھا کہ عائشہ کس بات پر گرو کرتے ہو، کس بات پر؟ میں محمد کی بیٹی ہوں، فاطمہ سید الانبیاء، اس دھرتی کو پیدا کرنے کے وجہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے بڑا مہان انسان اس دھرتی میں آج تک پیدا نہیں ہوا، جن کی بلکہ یہ کہو وجہ تخلیق کائنات جو محمد ہے، میں ان کی بیٹی ہوں اور میں ان کے نور نظر، سب سے زیادہ لاڈ پیار ہم کو ملتا ہے، تم کس بات پر گرو کرتے ہو؟ زیادہ سے زیادہ تمہیں کیسے جانیں گے؟ بنت ابو بکر، میرے نام کے ساتھ بنت محمد لگی ہوئی۔ لیکن میرے بھائیو، آپ قربان جائیے اما عائشہ کی فطانت پر، محمد الرسول اللہ نے کہا تھا کہ اے لوگو، اگر شریعت کو سیکھنا ہے، اپنے صحابہ کو مخاطب کر کے کہا تھا، اما عائشہ سے سیکھنا۔ کیوں؟ اما عائشہ نے جواب دیا، آج ہم لوگ دنیاوی اعتماد سے جیتنا چاہتے ہیں، ڈیبیٹ کریں گے، وہ اس کے اوپر الزام لگائے گا، وہ اس کے اوپر الزام لگائے گا، دو چار بے زبان گھوڑیاں بیٹھی ہوئی ہیں کہاں پر، نیوز رپورٹر کے روم کے اندر، دنیاوی اعتبار سے اپنی برتری حاصل کرنا چاہیں گی کہ ہم کندھے سے کندھا ملا کر مردوں کے ملائیے، منع نہیں ہے، لیکن شریعت کا پاس و لحاظ رکھیے، آپ پردے کا لحاظ رکھیے، آپ دو قدم آگے بڑھ سکتی، اللہ نے خود آپ کو وہ مقام وہ فضیلت دی۔ اما عائشہ نے کہا کہ دنیاوی اعتبار سے تو بہت آگے جا رہی ہیں، لوگ یہ کہتے ہیں کہ بنت ابو، بنت محمد، فاطمۃ الزہرا للبنات، انہوں نے فوراً ان کی فطانت پر آپ داد دیجئے گا۔ اما عائشہ نے کہا کہ فاطمہ گھبراؤ مت، آخرت کی بھی کوئی بات کر لیا کرو، مرنے کے بعد، مرنے کے بعد تمہارا مقام، تم کیسے دکھو گی، میں کیسے دکھوں گی، مرنے کے بعد تمہاں تم اپنے ہاتھ میں، تمہارے ہاتھ میں کن کا ہاتھ ہوگا؟ داماد علی، حضرت علی کا ہاتھ پکڑ کر تم جنت میں جاؤ گی، لیکن میں کن کے ہاتھ پکڑ کر جاؤں گی؟ سید الانبیاء محمد الرسول اللہ کے ہاتھ پکڑ کر۔ کن کو لوگ دیکھیں گے؟ ویلکم مرحبا کن کا زیادہ ہوگا، تمہارا کہ ہمارا؟ تو اما فاطمہ بولنے لگی کہ اما عائشہ، آپ کسی کو بولنے کے لیے نہیں دیتے، آپ کسی کو جیتنے نہیں دیں گے بولنے، یہ ہماری بہنوں کی، ہماری سماج کی بہو بیٹیوں کی ذہانت کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں۔
इल्म के फील्ड में भी और लड़ाई के मैदान में भी, ममता के मैदान में भी, दोनों जगह के ऊपर जब औरतें योद्धा बनती है तो बड़ी बड़ी ताकत को जमीन के ऊपर उनका नाक रगड़ने पर मजबूर कर देती। आज आए हैं जापान, जाइए आप, जापान के अंदर औरत को आज भी नापाक समझा जाता। आज भी चीन जाइए, ये कहते हैं यहूदी धर्म जुडाइज्म की तारीख इतिहास उठाकर देखिए तो उसके अंदर आपको यह मिलेगा कि यहूदी लोग कहते हैं, यहूदी जो गुरु हैं उनके ग्रंथ के, वो कहते हैं कि औरत अच्छी चीज नहीं है। क्यों? क्योंकि जितने भी शैतान मरते हैं उनसे औरत का आत्मा तैयार किया जाता है यहूदी धर्म के अंदर, उनकी अहद जदीद अहद कदीम के अंदर। एंड दिस कंसेप्शन हैज बीन रिटन बाय द ह्यूमन बींग्स एंड बिफोर एंड 100 years बैक, कई 100 साल पहले ये तारीख की किताबों के अंदर लिखी हुई कि यहूदी धर्म कहते हैं शैतान के आत्मा से एक औरत का जन्म होता है। जापान में कहते हैं, चीन में कहते हैं औरत के बारे में द वूमेन यूजर्स यूज एंड थ्रू, औरत अय्याशी की चीज है, उसको इस्तेमाल कीजिए, उसको फेंक दीजिए। यूरोप कंट्रीज के अंदर जाइए, लेस्बियन होमोसेक्स, औरत औरत में, मर्द मर्द में, और औरत अगर घर के अंदर काम करेगी तो उनका उनको उजरत दिया जाए, जब चाहे जिधर चाहे, जिसके साथ रहना चाहिए, जिसके साथ वो ताल्लुकात बनाना चाहे नाजायज ताल्लुकात बना सकती है, कोई रोक टोक नहीं है। बल्कि औरत को अय्याशी का एक सामान माना जाता है यूरोप कंट्रीज के अंदर, चीन और जापान के अंदर। इस हिंदुस्तान की धरती पर अपने धर्म के ऊपर गर्व करने वाले, इस देश के अंदर नफरत फैलाने वाले अपने धर्म के नाम पर, बहुत बोलते हैं कि हमारा धर्म इज द बेस्ट रिलीजन टू द इंटायर वर्ल्ड, सनातन धर्मी बिरादराने वतन के, हमारे बिरादराने वतन के अंदर कुछ ऐसे लोग हैं इलिटरेट पर्सन, लेकिन अपनी ग्रंथों को नहीं देखते, उनके ही औरत का अकी औरत के बारे में अकीदा। अगर किसी औरत का खाविन मर जाए तो उस औरत के लिए बेहतर है कि वो अपने शौहर के चिता पर बैठकर जल जाए, भस्म हो जाए, अपने आप को हलाक कर दे, तो होगा क्या, उसके शौहर की मुक्ति हो जाएगी और ये औरत भी हमेशा के लिए मुक्ति प्राप्त कर लेगी। मरा मर्द है लेकिन जबरदस्ती उसके साथ एक के साथ एक फ्री को लाया जा रहा है। औरत क्यों मरेगी, उसका क्या जुर्म है, गुनाह किया या अच्छा किया या गलत किया, ये उसका अमल उसके साथ है। ये बेचारी समाज की जो बेटी, ये क्यों मरेगी, चिता पर बैठकर क्यों जलाई जाए। अगर कोई झूठ बोलता है, अगर कोई नहीं बोलता है, मना करता है कि ऐसा अकीदा नहीं, ऐसा कॉन्सेप्ट है मेरे हिंदू समाज के भाइयों, वह अलग बात है कि आज छुपाने लगे हैं कुछ लोग, लेकिन यही अकीदा है औरत के बारे में, औरत के ताल्लुक से। आपके ग्रंथों के अंदर उठा कर देखिए, अब्दुल्ला झूठ बोलता है तो जुबान काट दीजिए अब्दुल्ला की, देखिए उठाकर। अगर औरत अब पवित्र होना चाहती तो शौहर के चिता पर जलकर राख हो जाए शमशान घाट में। अगर नहीं हुआ ऐसा तो फिर उसके साथ कैसा मामला होता है, बिल्कुल ऐसा ही मामला होता है जैसा नबी की आमद से पहले काबतुल्लाह की सरजमीन मक्कतुल मुकर्रमा के अंदर अकीदा था कि अगर किसी का मर्द मर जाता, जमाने जाहिलियत में तो औरत से कहा जाता था कि अब तुम्हें इस शहर में रहने की इजाजत नहीं है, निकल जाओ बाहर यहां से। वो औरत 3 साल तक के लिए शहर से बाहर एक रूम बना दिया जाता था, एक घर बना दिया जाता था,
اور ان کے کھانے پینے کے اسباب وہیں پر مہیا کرائے جاتے تھے، ان کو ناپاک شدر مانا جاتا تھا، چوا چھوت کی نظر سے دیکھا جاتا تھا، کہا جاتا تھا کہ تم وہیں رہو گے 3 سال تک، ان کو شہر کے اندر نہیں آنے دیا جاتا تھا۔ کیسی تہذیب، کیسا کلچر تھا! عورت کو اتنی گھٹیا نگاہ سے دیکھنے والوں، عورت کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنے والوں کہ شادی شدہ ہے، شوہر مر جائے تو ان کو بھی اپنی باڈی کو جلا کر بھسم کر دینا چاہیے، یہ کون سا نیا ہے، یہ کون سا طریقہ، کس گرنت کی بات کرتے ہو؟ عورت کے مقام اور فضیلت کو دیکھنا ہے تو اسلام کی درشٹی سے دیکھو، محمد الرسول اللہ کی شریعت کی نگاہ سے دیکھو، قرآن کریم کی لائن سے دیکھو، قرآن تفسیر کی وضاحتوں سے دیکھو عورت کا مقام کیا ہے۔ آپ کو پتا چل جائے گا اس دھرتی کے اوپر کہ عورت کو اسلام نے کیا دیا۔ وہ عورت 3 سال تک زندگی گزارے، اگر وہ مر جاتی تین سال میں تو کہا جاتا تھا کہ یہ عورت ستی ساوتری ہو گئی، اور اگر وہ بچ کر آ جائے تو ان کا بائیکاٹ کیا جاتا تھا، ان سے کوئی خرید و فروخت نہیں، کچھ نہیں، لینا دینا نہیں۔ کب کی بات ہے یہ؟ زیادہ سمے پہلے کی نہیں، 1490 سال پہلے یہ کنسپٹ تھا اس دھرتی کے اوپر۔ ہندو دھرم گرنتھ کے اندر یہ باتیں آج بھی لکھی ہوئی، لیکن قربان جاؤ، دنیا والو آپ پر احسان ہے، زمین والو آپ پر احسان ہے، سید الانبیاء محمد الرسول اللہ کا آروپ لگانے سے پہلے 100 مرتبہ سوچا کرو کہ اس دھرتی کا محسن، اس دھرتی پر احسان کرنے والا، جن کے بارے میں کہا گیا جگت پتی اشیناس دودھ ملوٹھیشوری گنن وتا، اس دھرتی کا پتی رکشک، اس دھرتی کا محافظ اگر کوئی ہے تو وہ جگت پتی۔ وہ کلیگ کے اندر آئیں گے، عورت کو ان کا حق دیں گے، غداروں کو، غداروں سے اس سماج کو پاک کریں گے، شراب سے لوگوں کو مکتی دلائیں گے۔ عورت کو جو زندہ ذبح کیا جاتا تھا، زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، سماج کی بیٹیوں کو 5 سال 10 سال کی ہوتی تھی باپ ہاتھ پکڑ کر لے کر جاتا اور اس کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا، ان کو دفن کر دیا جاتا تھا۔ محمد الرسول اللہ نے کہا اور دیکھا ایسا کیوں کرتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ عورت تو منحوس ہے، کسی گھر کے اندر اگر بیٹی کا جنم ہوتا تھا تو سب کے چہرے کے اوپر ہوائیاں اڑنے لگتے تھے، اگر وہیں پر بیٹے کا جنم ہوتا تھا تو سب خوشی سے لڈو بانٹتے تھے کہ ہمارے گھر کے اندر چاند پیدا ہوا، ہمارے گھر کے اندر بیٹا آیا، بیٹی کا جنم ہوا تو غم میں تبدیل ہو گیا۔ یہ نظام جب دیکھا اسلام نے، یہ نظام جب دیکھا محمد الرسول اللہ نے، تو محمد الرسول اللہ نے کہا اے لوگو ایک بات یاد رکھو، ادھے پشیست مو پری سنترام پاد کوہر ماتے کوشلپ کو۔ ماں ہیں سماج کی بیٹیاں، سماج کی بہو ماتے، اے ماں عزت دو، سمان کرو ان کا، ان کو ناپاک مت سمجھو، ذلت و رسوائی کی وجہ ان کو مت سمجھو۔ میرے بھائیوں، جب لوگوں کے بعد دل و دماغ میں بات نہیں آئی تو پتہ محمد نے کیا تقریر کی، کیا خطاب کیا قوم کو، جن کو تم ناپاک سمجھتے ہو، جن کو تم عیاشی کی چیز سمجھتے ہو کہ راتوں کو شراب پی کر ان کے ساتھ اپنی ضرورت پوری کرو اور جب اس کی ضرورت کی باری آتی ہے تو ان کو اٹھا کر سڑکوں کے اوپر پھینک دو، نہیں چلے گا یہ۔ یہ عورت ہے، محض عورت نہیں ہے، اگر یہ عورت تیرے گھر کے اندر بیٹی بن کر آئے تو سمجھ جانا کہ تمہاری گھر کی رحمت ہے، اگر یہ عورت جن کو تم ناپاک سمجھتے ہو تمہارے گھر کے اندر بہن بن کر اگر آ جائے، اگر تمہارے گھر میں بہن بن کر ہے، بہن کی شکل میں ہے، تو سمجھ جانا کہ یہ تمہاری گھر کی عزت اور سمان ہے۔ اگر یہ عورت تمہارے گھر میں تمہاری بیوی کی شکل میں ہے تو تمہاری لائف پارٹنر ہے، شریک حیات ہے، مرتے دم تک تمہارے قدم سے قدم ملا کر
تمہاری خدمت کرنے والی ذات یہ عورت ہے، اگر یہ عورت تمہارے گھر میں تیری ماں کی شکل میں ہے تو لوگوں یاد رکھو ان کو مت ستانا، کیوں؟ ماں کی شکل میں اگر ہے تو کبھی ان کے دل کو مت دکھانا، کیوں؟ کیونکہ ان کے قدم کے نیچے اللہ نے جنت رکھی ہے، یہ عورت ہے۔ آج کھوکھلے دعوے کرنے والے، بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ، پتا چلا کہ بیٹیوں کا شوشن یہی لوگ کرتے ہیں، نعرہ لگانے والے۔ دو تین روز پہلے اندور کے علاقے کے اندر یا بہار کے کسی علاقے کے اندر ایک بیٹی جو پڑھنے گئی تھی، اس کے گلے میں پھندا لگا کر دونوں ہاتھ پیچھے کی طرف باندھ کر اسکول کے اندر پاٹھشالے کے اندر اس بیٹی کی پھانسی لگائی گئی۔ پہلے ان کا شوشن کیا گیا اور پھر ان کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا، اور یہ دعویٰ کیا کرتے ہیں، بیٹی کو بچاؤ بیٹی کو پڑھاؤ۔ عورتوں کے ساتھ کوئی انصاف، کوئی مقام، کوئی ویوہار ہی نہیں۔ اس زندگی کو، اس دنیا کو کسی نے سبق دیا ہے، درس دیا تو ہماری سماعت کی بہو بیٹیوں نے دیا۔ ہر زمانے میں جو جو مجاہد پیدا ہوا، ہمارے اور آپ کے اس میں کوئی وہ نہیں، ہماری سماعت کی بیٹیوں اور بہو کا، ماں کا، ان کی قربانی رہی ہے کہ انہوں نے ایک سے ایک فرزند، ایک سے ایک مجاہد پیدا کیا اس دھرتی پر۔ چین والو، ہندوستان کے منوسمرتی کو لاگو کرنے والو، منوسمرتی کے نظریے سے دیکھو کہ اس دھرتی کے اوپر عورت کا سمان کیا، بنا عورت کے ایک قدم آگے تم نہیں بڑھ سکتے۔ میرے بھائیو، یہ بات تسلیم کرنے کی ہے، کیوں؟ 10,000 جوانوں کی طاقت تھی محمد الرسول اللہ کے پاس، نبوت دی گئی، وحی نازل کی گئی تو برداشت نہیں کر پائے، آئے کانپتے ہوئے گھر پہ، زمیلونی زمیلونی، خدیجہ چادر اڑھاؤ، میں تو آج اپنے آپ کو یہ سمجھتا ہوں کہ ہلاک ہو جاؤ، میں نہیں بچنے والا۔ کون جن کے سینے کے اندر دل نہیں، کلیجہ نہیں، 5 کلو کا کلیجہ تھا، جن کی بازوؤں کے اندر جو باڈی فلٹر نہیں بلکہ گریٹ مہان ریسلر، 10,000 جوانوں کی جن کی طاقت تھی، بیک وقت آپ علیہ الصلوۃ والسلام 10,000 جوانوں کا مقابلہ کر سکتے تھے، اللہ نے اتنی طاقت دی تھی۔ جب نبوت دی گئی ان کو تو پریشان ہو گئے، کانپنے لگے، بخار آ گیا، تھر تھر وائبریٹ ہو، وائبریشن جاری ہو گئی پورے بدن کے اندر، آئے گھر۔ خدیجہ نے دیکھا، خدیجہ سے کہا کہ خدیجہ مجھے چادر اجھاؤ، مجھے بہت ٹھنڈی لگ رہی، اب مجھے تو ایسا لگ رہا کہ میں بچوں گا نہیں، میں مر جاؤں گا، لیکن قربان جائیے ہماری ماں اور بہنوں پر، ان کی عظمت پر۔ گھر کے اندر اگر عورت صحیح ہو تو گھر جنت ہے، گھر کے اندر اگر عورت تھوڑی سی بگڑ جائے تو گھر جہنم۔ بڑی سی بڑی پریشانیوں کو چٹکیوں میں سولو کرنا ہماری سماج کی بہو بیٹیاں جانتی۔ موجودہ دور کے کرور اور ظالم باطل طاقتوں کی نیندیں حرام کس نے کی ہے؟